نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الأنبياء ركوع نمبر 5 آيات نمبر 51 ولقد اور البتا يقينا آتينا दिया हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रुश्दाहू रुश्द हदायत समझ होशमंदी उनकी मिन से अबलू पहले वा और कुन्ना हम थे बिही आलमीन साथ उसके जानने वाले इल्म रखने वाले इफ कौला जब उसने कहा ली अभी ही वास्ते उसके वालिद के वकौमी ही और उसकी कौम के मा हाज़े तमासीलू क्या है ये तमासील तमासील का रूट वर्ड है मीम सा लाम मिसल मानिंद किसी चीज की तरह इसे मुराद अगर हम महावरतन देखें तो मूर्तियां बुत क्या है ये तमासील ये मूर्तियां अल्लाती वो जो तुम हो तुम लहा वास्ते उसके आकिफून आइन काफा कट के अलग हो जाना तुम मोतकिफ हो तुम दुनियावी कामों से कट के इनके गर्विदा हो इनकी इबादत करते हो एतकाफ भी इसी से ही है कौलू उन्होंने कहा वजदना पाया हमने आबाना हमारे बाप दादा को लहा आबिदीन वास्ते उसके इबादत करने वाले कौला कहा लकद अलबत्ता यकीनन कौन तुम हो तुम अंग तुम व आबाउकुम और बाप दादा तुम्हारे फी ज़लाल मुबीन बीच एक गुमराही में खुल्लम खुल्ली कौलू उन्होंने कहा आजिताना क्या लेकर आया है तू पास हमारे बिलहकी साथ हक अम या अंता है तू मिनल्लाइबीन खेलने वालों में से लाम आइनबा कौला कहा बल बल्कि रब्बुकुम रब तुम्हारा रब्बुस्समावाति वल अर्दि रब है रब का रूट वर्ड रौबा वाओ पालना पोसना नशोनुमा करना रब है आसमानों का और जमीन का अल्लजी वो जात जिसने फतरहुन्ना पैदा किया बनाया उनको और फतरा का मतलब नए सिरे से पैदा करना अल्लाह सुब्हाना ताला की सिफ्त फातिर वाना और मैं अला ऊपर जालिकुम मिन शाहिदीन ऊपर तुम्हारे इसके गवाहों में से हूं वतल्लाही और कसम है अल्लाह की लअकीदन्ना अलबत्ता जरूर मैं चाल चलूंगा अलबत्ता जरूर मैं चाल चलूंगा असनामकुम स्वादून मीम असनाम उसकी जमा बुतों से तुम्हारे बादा बाद अंतुवल्लू ये कि तुम फिर जाओ तुम पीठ फेरो तुम फिर जाओ मुदबिरीन दाल बारो दुबर कहते हैं पीठ को पीठ
پھیرنے یا موڑنے والے. فجعلہم, بس اس نے بنا دیا ان کو, جزازن, ٹکڑے ٹکڑے, حصے حصے, ٹکڑے ٹکڑے, الا قبیرن, سوائے بڑا, سوائے بڑا, لہم واسطے ان کے, لعلہم, تاکہ یا شاید وہ, الیہ یرجعون, طرف اس کے وہ لوٹیں, وہ پلٹیں. را جیم عین. قالو, انہوں نے کہا, من فعل ھذا بآلہتنا, کس نے کیا ہے یہ, من کس نے فعلا کیا ھذا یہ, بآلہتنا, ساتھ ہمارے معبودوں کے, انہ, بے شک وہ, لامین الظالمین, البتہ ظلم کرنے والوں میں سے. قالو, انہوں نے کہا, سمعنا, ہم نے سنا, فتن, ایک نوجوان کو, یذکرہم, وہ ذکر کر رہا تھا ان کا, فتن, ایک نوجوان کو, یذکرہم, وہ ذکر کر رہا تھا ان کا, یقال لہ ابراہیم, وہ کہتے ہیں یا وہ کہا جاتا ہے واسطے اس کے ابراہیم, یعنی اس کا نام کیا ہے, ابراہیم علیہ السلام. قالو, انہوں نے کہا, فاتو, بس تم لے کر آؤ, حمزہ تایا, بس تم لے کر آؤ, بھی ساتھ اس کو, علی اعین الناس, اوپر آنکھوں کے لوگوں کی. انہوں نے کہا, بس تم لے کر آؤ اس کو اوپر آنکھوں کے لوگوں کی, با محاورہ مطلب اس کو لوگوں کے سامنے لے کر آؤ, لعلہم یشہدون, تاکہ وہ یا شاید وہ مشاہدہ کریں. قالو, انہوں نے کہا, آ انتا, کیا تو نے, آ کیا انتا, تو نے, فعلتا, تو نے کیا, ہاضا یہ, بے آلہاتنا, ساتھ ہمارے معبودوں کے, یا ابراہیم, اے ابراہیم. قالا, کہا, بل, بلکہ, فعلہ, کیا اس کو, قبیرہم, ان کے بڑے نے, کاف بارا, ان کے بڑے نے, ھذا, یہ, یا اس, فسلوہم, بس پوچھ رہا ان کو, ان کانوا ینطقون, اگر وہ ہیں وہ بات کرتے, نون توقف, اگر وہ ہیں, ینطقون, وہ بات کرتے, فرجعوا الی انفسہم, پس وہ لوٹے, پس وہ لوٹے, وہ پلٹے, انہوں نے رجوع کیا طرف ان کی جانوں کے. فقالوا, پس انہوں نے کہا, انکم, بے شک تم, انتم الظالمون, ہو تم ظلم کرنے والے. سما, پھر, ناقصو, وہ پلٹ گئے, علی رؤوسہم, اوپر ان کے سروں کے, پھر وہ پلٹ گئے, نون کاف سین, پلٹنا, لوٹنا, پھرنا, پھر وہ پلٹ گئے اوپر ان کے سروں کے, یہ تو لفظی مطلب ہے, اور با محاورہ مطلب ہوتا ہے ان کی عقل یا ان کی ہوش یا ان کی مت پلٹ گئی. لقد, البتہ, یقیناً, علمتا, تو جانتا ہے, ما ہؤلاء ینطقون, نہیں یہ وہ بات کرتے. قولا, تو اس نے کہا, افتعبدونا, کیا پس تم عبادت کرتے ہو, من دون اللہ, سے سوائے یا علاوہ اللہ کے, ما لا ینفعکم, جو نہیں وہ نفع دیتے تم کو, شیئن, کچھ, ولا یضرکم, اور نہیں وہ نقصان دیتے تم کو, اف لکم, اف ہے واسطے تمہارے, اصل مطلب ہے تف ہے واسطے تمہارے,
شرمندگی ہے, ذلت ہے, بیزتی ہے, تف ہے اوپر تمہارے واسطے تمہارے. والما اور واسطے یا لیے جو تعبدونا تم عبادت کرتے ہو, من دون اللہ ہی اللہ کے سوائے. اف اللہ تاکلون, کیا پس نہیں تم عقل کرتے؟ قالو, انہوں نے کہا, حرقوہ حار و قاف, جلانا, جلا دو اس کو. اور را کی شد کیا بتاتی ہے؟ کہ جلانے میں اہتمام بھی ہے, لزوم بھی ہے, تکمیل بھی ہے, کمپلیشن اور پرفیکشن, مکمل طریقے سے. حرقو, جلا دو اس کو. ہو کی ضمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہے. وانصرو, نون سواد را, مدد کرنا, اور تم مدد کرو. آلیہاتکم, تمہارے معبودوں کی. ان کنتم فاعلین, اگر ہو تم کرنے والے. یعنی اگر کچھ کرنا ہی ہے نا تو ابراہیم علیہ السلام کو جلا کے اپنے بتوں کی مدد کرو. قلنا, ہم نے کہا, یا نارو, اے آگ, کونی, تو ہو جا. فعل امر ہے مونس کو, واحد کو, کیونکہ آگ اور سماوی اشیاء جو ہیں وہ مونس ہیں. کونی, تو ہو جا. بردن, ٹھنڈی. وسلامن, اور سلامتی. علی ابراہیم, اوپر ابراہیم علیہ السلام کے. وارادو, اور انہوں نے ارادہ کیا. را, واو, دال. انہوں نے ارادہ کیا بہی, ساتھ اس کے, کس کے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. قیدن, ایک یا کسی چال کا. فجعلناہم, بس بنا دیا ہم نے ان کو. الاحسرین, حسارہ پانے والا. ونجیناہو, اور نجات دی ہم نے اس کو. ولوتن, اور لوت علیہ السلام کو. الی الارض, طرف زمین کے. اللتی, وہ جس میں. بارکنا فیہا للعالمین, برکتیں رکھی ہیں ہم نے بھی جس کے واسطے تمام جہان والوں کے. ووہبنا, اور عطا کیا ہم نے. لہو, واسطے اس کے. اسحاق و یعقوب, اسحاق اور یعقوب علیہ السلام. نافلتن, زیادہ, مزید. وکلن, اور ہر ایک کو. جعلنا, ہم نے بنایا. صالحین, نیکوکار, صالح. وجعلناہم, اور ہم نے بنایا ان کو. عیمتن, امام, رہبر. یحدون بامرنا, وہ ہدایت دیتے تھے, وہ رہنمائی کرتے تھے, وہ ہدایت دیتے تھے ساتھ ہمارے حکم, ساتھ ہمارے معاملے کی. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ, اور ہم نے وحی کی طرف ان کے. فِعْلَ الْخَيْرَاتِ, کرنا بھلائیوں کا. کرنا, نیکی کا, خیر کا, بھلائی کا. وَإِقَامَ الصَّلَاةِ, اور قائم کرنا نماز کا. وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ, اور دینا یا ادا کرنا زکات کا. وقانو, اور وہ تھے. لنا, واسطے ہمارے. عابدین, عبادت کرنے والے, بندگی کرنے والے. ولوتن, ولوت علیہ السلام. آتیناہو حکما و علما, عطا کیا, دیا ہم نے اس کو حکمت اور علم. دانائی, حکمت اور علم. وَنَجَّيْنَاهُ, اور نجات دی ہم نے اس کو. مِنَ الْقَرْيَةِ, بستی سے. اللَّتِ, وہ جو. کانت, وہ تھی. تَعْمَلُ الْخَوْبِسَات, وہ عمل کرتی. خبیص, برے. تَعْمَلُ الْخَبَائِس,
وہ عمل کرتی خبائث برے خبیث انہم بے شک وہ کانو وہ تھے قوما ایک قوم سوعن فاسقین برے فاسقوں کی سرکشوں کی وہ ادخلناہو اور داخل کر دیا ہم نے اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت لوط علیہ السلام کی طرف ہے فی رحمتنا ہماری رحمت میں انہو من الصالحین بے شک وہ نیکوکاروں میں سے ونوحن انو علیہ السلام ازنادا من قبلو جب اس نے پکارا جب اس نے ندا لگائی پہلے سے فاستجبنا پس جواب دیا ہم نے لہو واسطے اس کے فنجیناہو پس نجات دی ہم نے اس کو وَأَحْلَهُ اور اس کے گھر والوں کو مِن قَرْبِ الْعَظِيمِ بہت بڑے قرب غم یا دکھ سے وَنَصَرْنَاهُ اور مدد کی ہم نے اس کی مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ قَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اور مدد کی ہم نے اس کی مِن سے الْقَوْمِ قوم الَّذِينَ ان لوگوں کی جو یا جنہوں نے قذبو جھٹلایا بی آیاتی نا ساتھ ہماری آیات کو انہم بے شک وہ قانو وہ تھے قوم السعرین قوم بری فَأَغْرَقْنَاهُمْ پس غرق کر دیا ہم نے ان کو اجمعین سب کے سب وداودا اور داود علیہ السلام وسلیمانا اور سلیمان علیہ السلام اذ یحکمانی جب وہ دونوں فیصلہ کرتے تھے فی الحرث کھیتی کے معاملے میں اذ جب نفشت نون فا شین چر جانا چر چگ جانا مویشیوں کا جانوروں کا زمین کو گھاس کو چر جانا جب وہ چر چگ گئیں فی ہی اس میں غنم القومی بھیڑیں یا بکریاں قوم کی وَقُنَّا اور ہم تھے لِحُکْمِهِمْ واسطے ان کے حکم کے شاہدین گواہ حاضر ففہمناہا پس فہم دیا ہم نے اس کو پس فہم دیا نا ہم نے ہاں اس کو سلیمانا سلیمان کو پس فہم دیا ہم نے اس کا سلیمان علیہ السلام کو وقلن اور ہر ایک کو آتینا حکم و علما دیا ہم نے اس کو حکمت اور علم دانائی اور علم وسخرنا اور مسخر کر دیا ہم نے مع داود الجبال ساتھ داود علیہ السلام کے پہاڑ سخرا اور مسخر کر دیا ہم نے ساتھ داود علیہ السلام کے پہاڑوں یسبحنا وہ تسبیح کرتے تھے وَالطَّوَيْر اور پرندے وَكُنَّ فَاعِلِينَ اور ہم تھے کرنے والے یعنی یہ سارا کچھ کروانے والا کون تھا اللہ سبحانہ وتعالی وَعَلَّمْنَاهُ اور سکھایا ہم نے اس کو صَنَعَ صَنَت بنانا سواد نون عین صَنَت بنانا لبوسن لباس لکم واسطے تمہارے لتحسنکم حا سواد نون محسنات بھی کس کو کہتے ہیں حا سواد نون کا مطلب محفوظ کرنا محسنات محفوظ عورتیں عقد نکاح میں محفوظ عورتوں کو محسنات کہا جاتا ہے لتحسنکم تاکہ
وہ محفوظ رکھے تم کو. ممبا سکم, لڑائی سے, جنگ سے تمہاری. فہل انتم شاکرون, پس کیا ہو تم شکر کرنے والے. ولی سلیمان الریحا, اور واسطے سلیمان علیہ السلام کی ہوا. عاصفن, تیز, رواں, جاری. تجری, وہ چلتی تھی, وہ جاری تھی. بے امر ہی, ساتھ اس کے حکم کے. الل عرضی, طرف زمین کے. اللہ تی, وہ جو. بارک نفیحا, برکت دی ہم نے اس میں. وَكُنَّا, اور ہم تھے. بِقُلِّ شَيْءٍ عَالِمِينَ, ساتھ ہر چیز کو جاننے والے. وَمِنَ الشَّيَاطِينَ, اور شیطانوں میں سے. يَغُزُونَ, وہ غوطے لگاتے تھے, وہ غوطے لگاتے تھے, اور ویسے دوسرا مطلب وہ فرما برداری کرتے تھے. وہ غوطے لگاتے تھے یا وہ فرما برداری کرتے تھے, اطاعت کرتے تھے. لہو واسطے اس کے. وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ, اور وہ عمل کرتے تھے کچھ عمل. دُونَ, سوائے, ذَلِكَ, اس کے. وَكُنَّا, اور ہم تھے. لَهُمْ, واسطے ان کے. حافظین, حفاظت کرنے والے. وَأَيُّوبَ, اور ایوب علیہ السلام. اِذْ نَادَى, جب اس نے پکارا. ربہو, ان کے رب کو. انی, کے بے شک مجھ کو. مسانی الزرو, مس کر گئی ہے, چھو گئی ہے مجھ کو. الزرو, ضرر, تکلیف. وانتا, اور ہے تو. ارحم الراحمین, سب سے زیادہ رحم کرنے والا. ارحم, اکبر, سب سے زیادہ رحم کرنے والا. الراحمین, تمام رحم کرنے والوں میں سے. فاستجابنا, پس جواب دیا ہم نے. پس قبول کیا, جواب دیا ہم نے. لہو, واسطے اس کے. فکشفنا, کاف شین فا, کشفا, ہٹا دینا, دور کر دینا, کھول دینا. پس دور کر دیا ہم نے, پس کھول دیا ہم نے. ما بھی, جو ساتھ اس کے. من ضرن, کوئی تکلیف. وآتیناہ اہلہ, اور دیا ہم نے اس کو گھر والے اس کے. اور دیئے ہم نے اس کو گھر والے اس کے. ومثلہم, اور مثال یا مانند ان کی. معاہم, ساتھ ان کے. رحمتم من عندنا, ایک رحمت پاس سے ہمارے. وذکر للعابدین, اور ایک نصیحت یا یاد دہانی واسطے عبادت یا بندگی کرنے والوں کے. وَإِسْمَعِيلَ, اور اسماعیل علیہ السلام. وَإِدْرِيسَ, اور ادریس علیہ السلام. وَذِلْكِفْل, اور ذِلْكِفْل. قُلُّم مِّنَ الصَّابِرِينَ, سارے کے سارے صبر کرنے والوں میں سے. وَأَدْخَلْنَاهُمْ, اور داخل کیا ہم نے ان کو. فِي رَحْمَتِنَا, ہماری رحمت میں. اِنَّهُمْ بِشَكْبُوا مِّنَ الصَّالِحِينَ, نیکوکاروں میں سے. وَذَنُّونَ, اور مچھلی والے. ذا کا مطلب والا, مچھلی والے. اِذْ ذَهَبَ, جب وہ چلا گیا, نکل گیا, چلا گیا, جاتا رہا. مُغَازِبًا, غَزَبْ وَالَا, غُصِّ وَالَا.
تیش والا. فَظَنَّا, پس اس نے گمان کیا, اس نے ظن کیا, ان یہ کہ لن نقدرا, ہرگز نہیں ہم قادر, ہرگز نہیں ہم قدرت رکھتے, علیہ اوپر اس کے, فنادا پس ہم نے پکارا, فی الظلمات اندھیروں میں, ان لا الہ الا انت سبحانک, فنادا سوری ہم نے پکارا نہیں ہے پس اس نے پکارا, فنادا پس اس نے پکارا, اس نے ندا لگائی, فی الظلمات اندھیروں میں, ان یہ کہ لا نہیں الہ کوئی معبود الا مگر انتا تو, سبحانکا پاک ہے تو, انی بے شک میں, قنتو میں تھا, من الظالمین ظلم کرنے والوں میں سے, فستجا بنا لہو بس جواب دیا ہم نے, قبول کر لیا ہم نے واسطے اس کے, ونجیناہ من الغم, اور نجات دی ہم نے اس کو غم سے, وکذلک, اور اسی طرح, نجی المؤمنین, ہم نجات دیتے ہیں یا ہم نجات دیں گے مومنوں کو, ننجی المؤمنین, ہم نجات دیں گے مومنوں کو, ہم بچائیں گے مومنوں کو, وزکریہ, اور زکریہ علیہ السلام, اذ نادا, جب اس نے پکارا, ربہ, اس کے رب کو, ربی, اے میرے رب, لا تذرنی, نہ تو چھوڑنا مجھ کو, ذال را واو, نہ تو چھوڑنا مجھ کو, فردن, ایک فرد, اکیلا, وانتا, اور ہے تو, خیر الوارثین, بہترین وارث, فاستجبنا لہو, بس جواب دیا, قبول کیا ہم نے واسطے اس کے, ووہبنا, اور عطا کیا ہم نے, لہو واسطے اس کے, یحییٰ علیہ السلام, واصلحنا, اور اصلاح کر دی, درست کر دیا ہم نے, لہو واسطے اس کے, زوجہ, اس کی بیوی کو, انہم, بے شک وہ, کانو, وہ تھے, یسارعون فی الخیرات, سین را عین, وہ جلدی کرتے تھے, وہ تیزی کرتے تھے, دوڑ دھوپ کرتے تھے بھلائیوں میں, خیرات میں, ویدعوننا, اور وہ پکارتے تھے ہم کو, دعو, وہ پکارتے تھے ہم کو, رغبا ورہبا, رغبت سے, جھکاؤ سے, ملان سے, رغبت سے, ورہبا, اور خوف سے, رہبا, راہب بھی اسی سے ہی ہوتا ہے, رحبانیت بھی اسی سے ہے, وَقَانُوا لَنَا خَوْشِعِينَ, اور وہ تھے واسطے ہمارے خشوع کرنے والے, وَاللَّتِي, اور وہ خاتون جس نے, احصانت, روٹ ورڈ کیا ہے, ہا صاد نون, تا ساکن کی وجہ سے فیل کس کا ہے, ایک مونس کا, اور وہ خاتون جس نے محفوظ رکھا, حفاظت کی, محفوظ رکھا, فرجہا, فرج کو, شرمگاہ کو اس کی, فنفخنا, پس پھونک دیا ہم نے, نون فا خا, فیہا, اس میں, من روحنا, ہماری روح میں سے, وجعلناها, اور ہم نے بنا دیا اس کو, وابنہا, اور اس کے بیٹے کو, آیت للعالمین, ایک نشانی واسطے تمام جہان والوں کے, انہا ہی امتکم امتا واحدتا, نہیں یہ امت تمہاری, انہا بے شک, ہاذہ, انا بے شک, حاضی, یہ, امتکم,
امت تمہاری امت واحدتن ایک امت ہے. وانا ربکم اور میں رب ہوں تمہارا, اور میں ربکم رب ہوں تمہارا. فاعبدونی پس تم عبادت کرو, بندگی کرو, اطاعت کرو میری. وتقطعوا اور انہوں نے آپس میں کاٹ دیے. وتقطعوا اور انہوں نے کاٹ دیے. امرہم معاملہ ان کا, بینہم درمیان ان کے. کل الینا راجعون سارے کے سارے طرف ہمارے لوٹنے والے ہیں. فمن یعمل پس جو کوئی وہ عمل کرے گا. من الصالحات نیکیوں میں سے. وہو مؤمن اور وہ مومن بھی ہوگا. فلا کفرانا پس نہیں انکار, پس نہیں انکار, پس نہیں ناقدری. لسعیہ واسطے اس کی سعی, اس کی کوشش کے. انا اور بے شک ہم. لہو واسطے اس کے. کاتبون لکھنے والے ہیں. وحرامن اور حرام ہو گیا, طے ہو گیا. حرام چیز بھی طے کردہ چیز ہوتی ہے. وحرامن اور طے ہو گیا, حرام ہو گیا. علی قریۃن اوپر ان کی, اوپر کسی بستی کے. اہلکناہا ہلاک کر دیا ہم نے اس کو. انہم کے بے شک وہ. لا یرجعون نہیں وہ لوٹیں گے, نہیں وہ پلٹیں گے. حتی یہاں تک کہ اذا جب. فتحت کھول دیے جائیں گے. فاتحا کھول دیے جائیں گے. یاجوج و ماجوج, یاجوج اور ماجوج. وہم اور وہ. من کل حدب ینسلون ہر ایک بلندی سے, ہر ایک بلندی سے, ہائٹ سے وہ نکلیں گے, وہ کودیں گے. نون سین لام نسل بھی اسی کو کہتے ہیں جو آگے سے نکلتی ہے. وقت عرب الوعد اور قریب آ جائے گا وعدہ. الحق سچا. فائزا پستب ہیا وہ. شاخصتن ابصار الذین کفروا. شین خا صاد پھٹ جانا, کھل جانا, وائڈ اوپن ہو جانا. پس تب وہ پھٹ جائیں گے, پھٹے کے پھٹے رہ جائیں گے دیدے نگاہیں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا. یا ویلنا ہائے بربادی ہماری, ہائے ہلاکت ہماری, ہائے کاش ہم. قد کنا فی غفلت یقیناً ہم تھے گمراہی میں, غفلت میں, یقیناً ہم تھے غفلت میں. من ھذا اس سے. بل کنا ظالمین بلکہ ہم تھے ظلم کرنے والے. انکم بے شک تم. وما تعبدون من دون اللہ اور جس کی تم عبادت کرتے ہو اسے سوائے اللہ کے. حسب جہنم ایندھن ہوگا, ایندھن جہنم کے. اور جس کی تم عبادت کرتے ہو سوائے اللہ کے ایندھن جہنم کا. انتم تم. لہا واردون واسطے اس کے. وارد ہونے والے, وارد ہونا کسی چیز کے اوپر سے گزرنا. لو کانا اگر وہ, اگر وہ ہوتے ہا اولائے یہ. آلیہاتن کچھ معبود. ما وردوہا نہیں وہ وارد ہوتے اس پر, نہیں وہ گزرتے, نہیں وہ داخل ہوتے اس پر. وکلن سارے کے سارے. فیہا اس میں. خالدون ہمیشہ رہنے والے.
لہم واسطے ان کے فیہا اس میں زفیرن چیخنا پھنکارے مارنا چنگھاڑنا پھنکارے مارنا چیخنا چنگھاڑنا وَهُمْ فِيهَا لَا يَسْمَعُونَ اور وہ اس میں نہیں وہ سنتے نہیں وہ سنیں گے اِنَّ الَّذِينَ سَبَقَتْ لَهُمْ مِنَّ الْحُسْنَى أُولَئِكَ عَنْهَا مُبْعَدُونَ بے شک وہ لوگ جو اِنَّا بے شک الَّذِينَ وہ لوگ جو سبقت پہلے گزر چکے لَهُمْ بَاسْتِ ان کے مِنَّا ہم سے الْحُسْنَى بھلائی ہے اولائکا یہی وہ لوگ ہیں انہا اس سے مبعدون با عین دال بعد کہتے ہیں دوری کو دوری مبعدون دور رکھے جانے والے لا يسمعون حسیسہا نہیں وہ سنیں گے سرسراہت اس کی وَهُمْ اور وہ فی بیچ مَشْتَحَتْ أَنفُسَهُمْ خَالِدُونَ فی بیچ ماں جو مَشْتَحَتْ چاہیں گی شہوت ہوگی خواہش ہوگی خواہش کریں گی جانے ان کی خالدون ہمیشہ رہنے والے لا يحزنهم الفزع الاكبر نہیں وہ غمگین کرے گا ان کو نہیں وہ غمگین کرے گا ان کو فزع گھبراہٹ اکبر بڑی سب سے بڑی وتتلقاهم الملائکۃ اور وہ استقبال کریں گے وہ ملاقات کریں گے ان سے ملائکہ حَذَا يَوْمُكُمْ یہ دن ہے تمہارا حَذَا یہ يَوْمُكُمْ دن ہے تمہارا الَّذِي وہ جو قُن تُمْ تُعَدُونَ تھے تم وعدہ کیے جاتے يَوْمَا دِن نَا تُوِ السَّمَاءَ تُوَایَا لپیٹ دینا رول کر دینا لپیٹ دینا نا توئی ہم لپیٹ دیں گے دن ہم لپیٹ دیں گے ہم رول کر دیں گے السماء آسمان کو قطعی سجلی طرح لپیٹ دینا دفتر کا کاغذات کا رجسٹرز کا طرح لپیٹ دینا دفتر کا للکتبی لیے یا واسطے کتابوں کے لکھی جانے والوں کے مکتوبات کے کما بدأنا طرح جو تخلیق آغاز کیا ہم نے ابتدا کی ہم نے اولا پہلی خلق نعیدہ تخلیق ہمیں آدھا کریں گے اس کا ہم دوبارہ کریں گے اس کو وَعْدًا عَلَيْنَا ایک وعدہ ہے اوپر ہمارے اِنَّا بے شک ہم کُنَّا ہم تے فاعلین کرنے والے وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً قَتَبْنَا لکھ دیا ہم نے فِي الزَّبُورِ زبور میں مِن بَعْدِ ذِكْرِ نصیحت یا یاد دہانی کے بعد اَنَّ الْأَرْضَ کہ بے شک زمین يَرِثُهَا وَاو رَو سَا کسی چیز کا ایک شخص سے دوسرے تک بغیر کسی وعدے کے منتقل ہونا واو رَو سَا
وہ وارث ہوں گے اس کا کہ بے شک زمین وہ وارث ہوں گے اس کا عباد یا صالحون بندے میرے نیک انا بے شک فی حاضا بیچ اس کے لبلاغن البتہ ایک پیغام ہے لقوم ان واسطے قوم کے عابدین عبادت کرنے والے اطاعت کرنے والے وما ارسلناک اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو الا مگر رحمتن ایک رحمت للعالمین واسطے تمام جہانوں کے قل کہہ دیجئے انما بے شک صرف یوحا وہ وحی کی جاتی ہے الیہ طرف میرے انما کہ بے شک صرف الہکم معبود تمہارا الہ واحد معبود ایک ہے فہل پس کیا انتم ہو تم مسلمون فرما برداری کرنے والے مسلم ہونے والے فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر وہ پھر جائے فَقُلْ پس کہہ دیجئے اَذَنْتُكُمْ عَلَى سَوَائِن خبردار کیا ہے میں نے تم کو اعلان کیا ہے میں نے تم کو اوپر برابر وَإِنْ أَدْرِي اور نہیں میں جانتا اقریبن کیا وہ قریب ہے کیا قریب ہے ام بعیدن یا دور ہے قریب کا روٹ ورڈ قوفرابا بعید کا دور ورڈ روٹ ورڈ باعندال ما توعدون جو تم وعدہ کیے جاتے ہو انہو یعلم الجہر من القول ویعلم ما تکتمون انہو بے شک وہ یعلم وہ جانتا ہے الجہرا الانیا اونچا ظاہر بلند بات سے وہ یعلم اور وہ جانتا ہے ماں جو تکتمون کاف تامیم تم چھپاتے ہو وائی نادری اور نہیں میں جانتا لاللہ شاید وہ فتنہ تلکم ایک فتنہ ہو ایک آزمائش ہو واسطے تمہارے ومتاؤن الاحین اور ایک فائدہ طرف خاص مدت کے قالا اس نے کہا رب احکم بالحق میرے رب تو فیصلہ کر دے ساتھ حق کے رب احکم بالحق اے میرے رب تو فیصلہ کر دے ساتھ حق کے وربنا الرحمن ورب میرا رحمان ہے المستعان مدد طلب کیا جانے والا علامہ تصفون اوپر جو تم بناتے ہو صدق اللہ العظیم